शालोम एंड वेरी गुड इवनिंग फ्रेंड्स एंड फैमिली। कैसे हैं आप सब, और उम्मीद करते हैं आप बिल्कुल ठीक हैं और हंसते मुस्कुराते हुए तमाम सभी अपनों के साथ मौजूद हैं। और हम हाजिर हैं सबरीना कमल ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से इस वक्त में लाइव आपके साथ मौजूद हैं और आप के सामने हाजिर हैं। जैसे ही आप इस लाइव सेशन को ज्वाइन करते हैं तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि आप यहीं पर मौजूद हैं हमारे साथ। और आज है जी 17 अगस्त सन 2020, दिन था सोमवार का, और वीकेंड के बाद आज हफ्ता का पहला दिन जब वर्किंग डे ऑन होता है। और अक्सर ख्याल यही किया जाता है और चुटकुले भी इस पर बनाए जाते हैं कि संडे के बाद मंडे बहुत मुश्किल होता है स्पेंड करना। सो ऐसा है कि आज होपफुली कि मंडे जो कि फर्स्ट वर्किंग डे था आपको बहुत अच्छा गुजरा होगा ऑफिस जाते हुए, और तमाम सभी अपनों के साथ आपने टाइम स्पेंड किया होगा। और आज एक हेक्टिक डे के बाद यहाँ पर हम मौजूद हैं आपके साथ बातचीत करने के लिए। और आज जैसा कि हमने आपको कहा था कि हम आस्तर की किताब से मुतालिया कर रहे थे, आस्तर ही की किताब से तमाम तर सवाल जवाब आपसे किए गए थे, लेकिन और आज आस्तर ही की किताब से सेकंड लास्ट क्वेश्चन है और आखिरी 3 सवालों में हमने करेक्टर्स डिस्कस करने थे। और इससे पहले हमने डिस्कस किया था जी सैटरडे को मर्दगी के हवाले से कि मर्दगी का क्या रोल था उस दौर में जो तारीख का अहम हिस्सा है यहूदी कौम में। सो इस तारीखी हिस्से में जो इस किताब में मौजूद तमाम तर किरदार थे, करेक्टर्स थे, उनके हवाले से आज हम बात कर रहे हैं। और आज हम इस सेकंड लास्ट क्वेश्चन जो कि आस्तर की किताब के हवाले से है, इसमें हम आस्तर के हवाले से बात करेंगे। आज हमने आपसे सवाल पूछा था कि जब मलिका आस्तर ने हमान की साजिश को, उसके मकरूज चेहरा को बादशाह के सामने बेनकाब किया था, तो क्या बादशाह ने आस्तर की बातों का यकीन किया था? क्या बादशाह ने आस्तर की बात मानी थी? और सवाल आपके लिए आज यही था और उसमें आपको 2 ही ऑप्शंस दिए गए थे, जी हाँ और जी नहीं। तो आपने राइट ऑप्शन चुनना था। सो बहुत से लोगों ने दुरुस्त आंसर दिया। बेहद शुक्रगुजार हैं कि आप हमारे साथ रहते रिस्पॉन्स करते हैं और अपनी प्रेजेंस को यकीनी बनाते हैं। रेफरेंस आपको दिया गया था आज आस्तर की किताब से 7वां बाब और उसकी 6ठी आयत आपको दी गई थी, लेकिन मैं आपके सामने 5वीं आयत से तिलावत करना चाहूँगी। और कलाम पाक में यूं मरकूम है, तब एक्सपीरियंस बादशाह ने आस्तर मल्लिका से कहा, कौन है और कहाँ है जिसने अपने दिल में ऐसा ख्याल करने की जुर्रत की? आस्तर ने कहा, वो मुखालिफ और वो दुश्मन, यही खबीस हम्मान है। आमीन। और इस तरह से जो है वो हमान की बात जो बादशाह तक पहुंचाई गई थी पूरी प्रॉपर वे से, वो यही थी। और बादशाह ने यकीन किया और उसके बाद यहूदी कौम इस तरह से बचाई गई। नबीला सुहेल हमें ज्वाइन कर चुकी हैं। गुड इवनिंग सिस्टर, गॉड ब्लेस यू। थैंक यू सो वेरी मच नबीला। खुदावंद आपको भी बरकत दे और आपके साथ रहे और हमेशा खुदावंद की बरकत आप और आपके घराना पर यूं ही बरसती रहे। सानिया राही हमें ज्वाइन कर चुकी हैं। जय मसीह की सबरिया जी। जय मसीह की सानिया, कैसी हैं आप? वेरोनिका यूनस हमें ज्वाइन कर चुकी हैं। गुड इवनिंग सबरिया जी। गुड इवनिंग वेरोनिका, कैसी हैं आप और आप कहाँ से हैं? काइंडली एक बार आप अपनी जगह ज़रूर मेंशन कर दीजिए। और चूँकि आस्तर के हवाले से हम बात कर रहे हैं, तो आस्तर वो लड़की थी जो अपनी कौम के साथ गुलामी में थी और सितम ज़रीफ़ी तो ये थी कि आस्तर के पेरेंट्स भी नहीं थे, उसके माँ बाप मर चुके थे और उसके ताया के बेटे मर्दकी ने उसको पाला था। और इस कठिन वक्त में भी वो अपनी मजहबी और इखलाकी रवैये को बिल्कुल नहीं थे भूले, अपने साथ बरकरार रखे हुए थे। हम यहाँ पर देखते हैं कि किस तरह से वो मजहबी और इखलाकी दोनों रवैयों को साथ लेकर चल रहे हैं, जो उन्होंने बचपन ही से अपनी कल्चर में, अपने मजहबी तौर तरीक़ों में, रस्म और रिवाजों में सीखा था। उसको वो उस गुलामी के दौर में, उस कठिन दौर में, उस मुश्किल वक्त में भी नहीं भूले जब वो एक गैर मुल्क में गैर कौम के साथ ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। तब भी वो अपनी इस तमाम तर रवायात को साथ लेकर चलते हुए हम देखते हैं। और फिर आस्तर की ज़िंदगी को जब हम खुसूसन
دیکھیں تو ہمیں ادھینگی نظر آتی ہے آستر کی زندگی سے کہ کس طرح سے وہ خدا کے اور مردکی کے ادھین رہی، جبکہ مردکی کی وہ لے پالک بیٹی تھی، لیکن وہ اس کا حکم ایسے ہی مانتی تھی، وہ اس کے ساتھ ایسے ہی وفادار تھی، وہ اس کے ایسے ہی تابعدار رہی جیسا کہ انسان یا ایک بچوں کو اپنے پیرنٹس کے تابعدار ہونا چاہیے۔ ایگزیکٹلی وہ ویسی ہی تھی مردگی کے لیے، اور خداوند کے حکموں پر بھی وہ چلتی مانتی اور عمل کرتی تھی۔ اور یہ ایک مشکل وقت ہونے کے باوجود وہ تمام تر وہی درجہ مردگی کو دیا کرتی تھی۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ آستر اپنی زندگی میں کس طرح سے آگے بڑھائی گئی، سرفراز کی گئی، اور بہت سے لوگوں میں سے چنی ٹھہرائی گئی اس خاص منصوبہ کے لیے جو خداوند نے آستر کی زندگی کے حوالے سے طے کر رکھا تھا۔ جب ہم دیکھتے ہیں کہ مشتی والکا نے بادشاہ کے حضور آنے سے انکار کیا، تو ایسا ہے کہ وہاں پر ضیافت چل رہی تھی۔ سیرس بادشاہ 127 صوبوں پر حکمران تھے، اور ایسا ہوا کہ انہوں نے اپنی سلطنت کی سیلیبریشن میں وہ جشن رکھا، ضیافت رکھی، اور 7 دن ضیافت چلتی رہی۔ اور ایسا ہی وشتی ملکہ نے بھی کیا کہ انہوں نے اپنے محل میں عورتوں کی ضیافت کی، لیکن 7ویں دن ایسا ہوا کہ بادشاہ نے اپنے خواجہ سراؤں کے ہاتھ وشتی ملکہ کو پیغام بھیجا تاکہ وہ شاہی تاج کے ساتھ وہ دربار میں بلائی جائیں، حاضر کی جائیں، تاکہ وہ اس کا جمال تمام تر عمرا کو، ملازموں کو دکھا سکے، کیونکہ وہ بے حد خوبصورت تھیں۔ لیکن وشتی ملکہ نے آنے سے انکار کیا۔ اور یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ جب آپ کے ساتھ جو حالات آپ کے خلاف ہو جاتے ہیں، تب آپ کی خوبصورتی بھی کام نہیں آتی۔ وہ کس قدر خوبصورت تھیں، وہ خوبصورت تھیں تو وہ چنی گئی، لیکن جب حالات ان کے خلاف ہوئے اور ان کو ریپلیسمنٹ کی جانے والی تھی، تو کس طرح سے حالات ان کے مخالف ہوئے، اور وہی عمرہ، وہی ملازم بیٹھ کر جن کے بادشاہ کے ساتھ جن پر وہ حکمرانی کیا کرتی تھی، وہی ان کا فیصلہ کر رہے ہیں اور سجیشنز دے رہے ہیں۔ یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ جب خداوند آپ کے ساتھ ہوتے ہیں اور خداوند کچھ چیزوں کو ہونے دیتے ہیں، کیونکہ وہاں پر خداوند کا جلال ظاہر ہونا ہوتا ہے آپ کی زندگی سے۔ وہ اگر وشتی ملکہ ایسا نہ کرتی، وہ وہاں اپنی جگہ پر قائم رہتی، تو آستر کس طرح سے آگے آتی؟ وہ خدا کا پلان تھا، وہ خدا کی مرضی تھی آستر کے لیے کہ وشتی کو وہ ریپلیس کریں۔ اس طرح سے وشتی کو دیکھیں کہ کس طرح سے وہ اپنے ہی ہاتھوں ساری اس سچویشن میں گری، اور اس کے خلاف فیصلے کیے گئے، اور پھر وہ ہٹائی گئی۔ کس طرح سے آستر جو مردکی کے سپورٹ تھی، اس نے ان کو پالا تھا، تو وہ محل میں پہنچائی گئی، کیونکہ قواریاں چنی گئی تھیں بادشاہ کے لیے تاکہ وہ بادشاہ کے حضور لائی جائیں، اور پھر وشتی کی جگہ ملکہ ٹھہرائی جائے۔ اور جب مردکی نے آستر کو محل بھیجا تو اس نے سختی سے تاکید کر دی تھی کہ وہ اپنی قوم، قبیلہ، نام کچھ بھی نہ بتائے، اور آستر نے ایگزیکٹلی ویسا ہی کیا جیسا مردکی نے اس کو سکھایا تھا۔ اور پھر ایسا ہوا کہ جب آستر محل میں پہنچائی گئی تو وہ ہیجا کو پسند آئی، ہیجا کی نظر میں مقبول ٹھہری، تبھی وہ اس کے منظور نظر ہوئی، تو اس نے آگے اس کو اگلے لیول کے لیے چنا اور بھیجا۔ اسی طرح سے سٹیپ بائی سٹیپ آستر جو ہے وہ ملکہ ہونے کے عمل سے گزرتی رہی، اور جب وہ بادشاہ کے حضور پہنچائی گئی تو لکھا ہے کہ بادشاہ نے سب کنواریوں میں سے بادشاہ کو سب سے زیادہ آستر پسند آئی اور اس کے دل پسند ٹھہری، یعنی کہ خداوند کا ہاتھ آستر پر تھا، اور یہ خدا کی مرضی کے موافق تھا۔ خدا کا پلان آپ کی زندگی میں تب پورا ہوتا ہے جب آپ خدا کے ساتھ چلتے ہیں، آپ اپنی لائف کو ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں، بھلے ہی وہ آپ کی لائف میں آپ کے لیے وہ چھوٹی چیزیں ہوں، لیکن وہ خدا کے لیے بہت گراں قدر ہوتی ہیں، اور ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کا بھی آپ کو ریوارڈ ملتا ہے، اور وہ جب ملتا ہے تو وہ ایسا ہوتا ہے کہ جس سے کوئی بھی دیکھ کر انکار نہیں کر سکتا۔ ایسا ہی ہوا۔ اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ یہودیوں پر مشکل آن پڑی اور حمان نے وہ سازش کی بادشاہ کے حضور میں یہودیوں کا نام نہ لے کر، جو ایک ڈھکے چھپے الفاظ میں کہا کہ کیسی قوم ہے جن کے رسم و رواج بہت نرالے ہیں اور وہ بادشاہ کے لیے کسی بھی قدر فائدہ مند نہیں ہو سکتے، اس لیے ان کا ختم کیا جانا ہی بہت اچھی بات رہے گی۔ تو بادشاہ نے کہا کہ جیسا تو چاہتا ہے ایگزیکٹلی ویسا ہی کر، اور منظوری کے طور پر بادشاہ نے اپنی رنگ بھی، اپنی انگوٹھی حمان کو دی تاکہ وہ اس سے اس حکم نامے پر مہر کر سکے۔ لیکن
جب یہ سب ہوا تو مردگی نے ٹاٹ اوڑا اور وہ خاک پر بیٹھ گیا، کیونکہ یہ ایک سائن تھا خدا کے حضور گریہ زاری کرنے کا، اپنی مناجات لینے کا۔ یہ ایک یہودی کلچر تھا کہ جب کسی کو اپنی مناجات، اپنی دعا التجا بہت شدت سے خداوند کے حضور پہنچانی ہوتی تھی تو وہ خاک پر بیٹھتے تھے اور اسی خاک کو راکھ اور ٹاٹ اوڑھتے تھے، کیونکہ ٹاٹ ایک تکلیف دینے والی چیز ہے، تو وہ اس طرح سے اپنے آپ کو تکلیف میں ڈھالتے تھے تاکہ خداوند کے حضور ان کی آنکھ پہنچے اور خداوند ان پر رحم کرے۔ تو مردگی نے ایگزیکٹلی ایسا ہی کیا، اور جب یہ بات آستر تک پہنچی تو آستر کافی دکھی ہوئی اور اس نے اپنے ملازم کو بھیج کر ساری بات دریافت کی، اور مردگی نے ساری باتوں کو جو ان پر گزری تھی، جو ہونے والی تھی اور جن کو پلان آؤٹ کیا جا چکا تھا، وہ سب اس ملازم کو بتا کر واپس بھیجا۔ تو ملکہ نے کہا کہ ہم اس کے لیے ایفرٹ کریں گے، اور اس نے کپڑے بھیجوائے کہ مردگی سے کہیں کہ وہ اپنے اوپر سے ٹاٹ اتار دے اور وہ نارمل لائف جیے، لیکن مردگی نے دوبارہ ایسا نہ کیا۔ اس نے ان کپڑوں کو لینے سے انکار کرتے ہوئے اس حکم نامہ کی کاپی آستر کی طرف بھجوائی کہ یہ ہونے جا رہا ہے، تو میں کیسے ایک شانت زندگی، کیسے اطمینان والی زندگی گزار سکتا ہوں، کیونکہ وہ دونوں قوم کے لیے بوجھ رکھتے تھے۔ لیکن آج اگر ہم اپنی لائف میں دیکھیں تو ہم کہتے ہیں کہ ہمارا بھلا ہو جائے، ہمارے ساتھ والے بے شک جو مرضی ہے وہ ان کے ساتھ ہوتا رہے، جو وہ کرتے رہے۔ ایون کہ سم ٹائم ہمارے پڑوسی بھوکے بھی ہوتے ہیں اور ہم یہ جانتے بھی ہیں، تو بھی ہم اس بات کی فکر نہیں کرتے کہ ان کے پاس کھانا نہیں ہے، اگر ہمارے پاس ہے تو ہم شیئر کر لیں، تو ایسا ہم نہیں کرتے۔ لیکن ان کا رویہ وہاں پر دیکھیں کہ کس طرح سے وہ دونوں پوری قوم کے لیے بہت زیادہ تکلیف میں ہے، صرف اپنی جان کی نہیں، انہیں پوری یہودی قوم کی فکر ہے جو اس مملکت میں جا بجا ان 127 صوبوں میں بس رہی تھی۔ سو آستر نے پھر کیا کیا، مردگی نے اسے کہا کہ تو بادشاہ کے حضور جا اور منت کر کہ وہ ایسا نہ کرے، لیکن آستر نے پیغام بھجوایا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ پوری سلطنت میں خواہ وہ مرد ہو، عورت ہو، چھوٹا ہو، بڑا ہو، عمرہ ہو، کوئی بھی ہو، وہ بادشاہ کے بن بلائے اس کے حضور بارگاہ کے درمیان نہیں جا سکتے، اندرونی بارگاہ میں نہیں جا سکتے، کیونکہ ان کے لیے صرف ایک ہی حکم ہے کہ وہ مارے جائیں، سوائے اس کے کہ جس کے لیے بادشاہ سونے کا آسا وہ جو ہے وہ اٹھا کر وہ سائن ہوتا تھا کہ جان بخشائی ہو گئی ہے۔ ادروائز اگر ایسا بادشاہ ایسا نہیں کرتے تو اس کے لیے صرف ایک ہی حکم تھا کہ وہ جان سے مارا جائے۔ تو تب مردگی نے کہا کہ جو بھی ہے تو نے ایسا نہیں کرنا، تو نے بادشاہ کے حضور التجا ضرور کرنی ہے اور اس بارے میں ضرور بات کرنی ہے۔ سو آستر نے پیغام بھجوایا کہ ایسا کرنا کہ آپ لوگ میرے لیے 3 دن رات روزے رکھنا، اور وہ تمام لوگ جو کیسر سوسن میں موجود ہیں سب مل کر میرے لیے روزہ رکھو اور میرے لیے دعا کرو تاکہ میں یہ اس کام کو کروں۔ اگر میں مری تو مری، لیکن اگر میں جیتی رہی تو ڈیفینیٹلی میں ضرور اس معاملہ پر، اس ایشو پر ضرور بات کروں گی بادشاہ سے۔ یہاں پر ایک اور اہم چیز ہم دیکھتے ہیں کہ ہم پر کوئی مشکل بنتی ہے تو ہم سب سے پہلے انسانوں پر بھروسہ کرنا چاہتے ہیں۔ جب دیکھتے ہیں سارے انسانوں کو ہم کال کر لیتے ہیں، جی ہم پر یہ مشکل بنی ہے، آپ پلیز ہمارے لیے ایسا کر دیں، ویسا کر دیں۔ کوئی 8-10 کالز کرنے کے بعد جو ہمارے لنک ہوتے ہیں ان کو کالز کرنے کے بعد پھر ہمیں یاد آتا ہے کہ نہیں، ہمیں دعا کرنی چاہیے۔ لیکن یہاں پر اہم بات ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے جب وہ بادشاہ کے حضور جانا چاہتی ہے اس حکم کے خلاف کہ جب وہ بن بلائے نہیں جا سکتی، اسے پتا ہے کہ نتیجہ صرف موت ہے، تب بھی وہ مردگی کے کہنے پر اور اپنی قوم کی فکر میں جانا چاہتی ہے، تب بھی اس نے پہلی اہمیت خدا کو دی کہ نہیں، ہمیں پہلے روزہ رکھنا چاہیے تاکہ خداوند ہمارے حامی ہو، خداوند اس وشے میں ہماری ہیلپ کرے۔ سو ہم اب دیکھیں کہ ہم انسانوں پر بھروسہ کرنا زیادہ اہم سمجھتے ہیں بنسبت خدا کے۔ خدا کو ہم آخری درجہ دیتے ہیں، لیکن وہاں پر خدا کو پہلا درجہ دیا گیا۔ اور بائبل بھی کہتی ہے کہ ملعون ہے وہ شخص جو آدمیوں پر بھروسہ کرتا ہے۔ سو یہاں پر ہمیں آدمیوں پر بھروسہ نظر نہیں آ رہا بلکہ خدا پر نظر آ رہا۔ انہوں نے پہلی اہمیت، پہلی پیورٹی خدا کو دی، اور انہوں نے سب نے مل کر روزہ رکھا، جیسا کہ آستر نے کہا تھا۔ مردگی نے اور کیسر سوسن میں موجود تمام تر یہودیوں نے ایگزیکٹلی ویسا ہی کیا جیسا آستر نے کہا تھا، اور 3 دن رات تک انہوں نے روزہ رکھا۔ اور جب
आस्तर बादशाह के हजूर में बारगाह अंदरूनी में जाकर खड़ी हुई तो बादशाह ने उसको आने दिया और उस सोने के आसा को हवा में लहराया और तब जाकर आस्तर ने उस सोने के आसा की नोक को छुआ, यानी कि जान बख्शाई हो गई, क्योंकि खुदावन साथ थे आस्तर के। और वो पूरी यहूदी कौम को भी बचाना चाहते थे, क्योंकि वो अपनी मजहबी तमाम तर रस्म रिवाज के तमाम रवैयों के पाबंद थे और वो उसी तरह से फॉलो अप कर रहे थे। सो जब आप खुदावन के अधीन हो जाते हैं, खुदावन को अपने आप डेडिकेट कर देते हैं, ख़वाह मुश्किल वक्त में भी हो चाहे वो खुशी में हो, तो डेफिनेटली खुदावन का हाथ आप पर रहता है। जब आस्तर की जान बख्शाई हुई, और ना सिर्फ जान बख्शाई हुई बल्कि बादशाह ने कहा कि आस्तर फरमा तू क्या कहना चाहती है, आदि सल्तनत तक तेरी विश पूरी की जाएगी। सो आप देख लें कि किस कदर मिरेकुलस बात है कि आप सिर्फ आपको इस बात का भी ख्याल है कि आप हुक्म के खिलाफ जा रहे हैं, आपकी जान खतरे में, वहाँ ना सिर्फ जान बची बल्कि आदि सल्तनत किया जा रहा है कि सिर्फ आप अपनी बात बता दें। और ऐसा तभी होता है जब खुदावन की हजूरी आप पर हो, तब भी अनबिलीवेबल काम आपके लिए होते हैं। फिर आगे यूँ लिखा है कि आस्तर ने बादशाह के हजूर कहा कि मैं चाहती हूँ कि हमान और बादशाह मेरी तैयार की गई ज़ियाफ़त में आए। सो उसी वक्त वो उसने अपनी सहेलियों के साथ मिलकर जो ज़ियाफ़त रखी थी उसमें बादशाह और हमान को बुलाया गया। और जब बादशाह वहाँ पर उस ज़ियाफ़त में आए तो तब भी बादशाह ने कहा कि वो बात बताई जाए जो आस्तर के दिल में है, जो आस्तर चाहती है, ताकि उसको आदि सल्तनत तक पूरा किया जाए। तभी आस्तर ने ऐसा नहीं कहा किया, एग्जैक्टली वो बात नहीं बताई जो वो करना चाहती थी, क्योंकि तब भी 3 दिन और रात के रोज़े पूरे नहीं हुए थे, 1 दिन बाकी था। कमिटमेंट 3 दिन और रात रोज़े की थी और वो कमिटमेंट अभी पूरी नहीं थी हुई, इसलिए उसने वो बात नहीं की, ठीक है। और उसने अर्ज़ ये की कि अगर बादशाह के हजूर में मंजूर नज़र ठहरी हूँ और बादशाह ने मेरा सवाल कबूल किया है तो वो कल भी इसी वक्त हमान के साथ उस ज़ियाफ़त में आए जो मैं अरेंज करूँगी। और ऐसा ही हुआ कि बादशाह ने उसकी अर्ज़ कबूल की और अगले दिन आने का भी वादा किया। और ऐसा हुआ कि उसी रात बादशाह को नींद ना आई, और नींद ना आने पर बादशाह ने जब हुक्म दिया कि तवारीख़ की किताबें लाई जाएँ। मैं बात को जल्दी से कंप्लीट करना चाहूँगी ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए, और आप जो मेरे साथ यहाँ पर मौजूद हैं और मेरे साथ बने हैं इस लाइव सेशन में, तो वो आप यहीं पर मौजूद रहें। अविनाशा में ज्वाइन कर चुकी हैं, गुड वाली इवनिंग, ओके जी, गॉड ब्लेस यू सबरीना जी, थैंक यू सो वेरी मच, और आप के साथ रहने का शुक्रिया। और इस तरह से जब आस्तर को बादशाह के हजूर वो मंजूर नज़र ठहरी और उसका सवाल कबूल हुआ, तो अगले ऐसा हुआ कि बादशाह को नींद ना आई और तवारीख़ की किताबें मंगवाई गई। और तवारीख़ की किताबें जब बादशाह के हजूर पढ़ी गई तो एग्जैक्टली वही वाक़या निकला जो मर्दकी ने बादशाह की जान बचा कर किया था। और बादशाह ने कहा कि इसकी हुर्मत में क्या किया गया, इसकी प्रेज़ में क्या किया गया, कि क्योंकि इसने मेरी जान बचाई थी, और ऐसा नहीं है कि आपने कोई उसको इनाम से भी जो है ना नवाजा हो, ऐसा कैसे पॉसिबल है। तो बादशाह ने कहा कि दरबार में कौन है, तो मुलाजिमों ने बताया कि हमान मौजूद है। और हमान इस ख्वाहिश के साथ वहाँ पर मौजूद था कि वो मर्दगी के लिए बात करे और उसको उस सूली पर टांग दे जो उसने 50 हाथ ऊंची मर्दगी के लिए बनवाई थी, क्योंकि वो अपनी ही उसमें कसमें मर्दगी के साथ ऐसा करना चाहता था, क्योंकि मर्दगी ना तो उसके आगे झुकता था ना ही उसकी ताज़ीम करता था, क्योंकि बादशाह के हुक्म के मुताबिक तमाम तर लोगों के लिए हमान की ताज़ीम करना और उसके आगे झुकना रवा था। सो मर्दगी के लिए वो बात करना चाहता था, लेकिन खुदावंद का करना ऐसा हुआ कि बादशाह को जब वो तवारीख़ में से वो वाक़या पढ़ के सुनाया गया तो बादशाह ने पूछा और फिर हमान को बुलाया, क्योंकि हमान बादशाह के सबसे करीबी था और वो तमाम तर उमरा में से सबसे ऊंचा था, उसकी कुर्सी सबसे ऊंची थी और वो बादशाह सबसे ज़्यादा उसके करीब थे। तो बादशाह ने उससे सलाह ली कि अगर मैं किसी की ताज़ीम करना चाहूँ तो मैं क्या कर सकता हूँ, मतलब वो क्या साइन होगा, वो क्या ऐसी चीज़ें होंगी कि जो मैं करूँ तो वो लगे कि बादशाह ने इस शख्स की ताज़ीम की, यानी कि बादशाह की ताज़ीम की शान उस शख्स के लिए किया जाए। सो उसने दिल ही दिल में कहा कि मुझसे ज़्यादा बादशाह किसके करीब है, तो मेरी ही ताज़ीम करनी होगी बादशाह ने। तो इसलिए जो कुछ उसके दिल में था, उसकी ख्वाहिश के मुताबिक था, उसने वो सब बादशाह को बयान किया। और उस बादशाह ने फिर उससे कहा
کہ جیسا تو نے کیا ہے ایگزیکٹلی ویسا ہی کر، اور جیسا تو نے کہا ہے اس میں کوئی کمی باقی نہیں رہنی چاہیے۔ اور ایسا ہوا کہ وہ بادشاہ کے گھوڑے پر مردگی کو بٹھا کر اس کو شاہانہ لباس پہنا کر پورے علاقہ میں وہ چکر لگا کر اس کی تعظیم کی گئی کہ یہ وہ شخص ہے جسے بادشاہ نے بچایا تھا، اور بادشاہ نے مردگی کی تعظیم کی۔ اور حمان اس سبب سے بہت زیادہ دکھی ہوا، رنج میں تھا کہ یہ کیا ہوا، میں کیا سوچتا ہوں، لیکن یہ ہو کیا گیا ہے کہ میں مطلب جس سے میں نفرت کرتا ہوں، جسے میں مارا ختم کرنا چاہتا ہوں، جسے میں دیکھنا تک نہیں چاہتا، کہ میں نے اپنے منہ سے اس کی تعظیم کی، اپنے ہاتھ سے گھوڑے کو پکڑ کے پورے شہر میں گھمایا ہے۔ یہ تو میری انسلٹ ہے، کیونکہ آس پاس کے لوگ بھی جانتے تھے کہ کیا مردگی اور حمان میں چل رہا تھا۔ اسی غصے میں جب وہ گھر پہنچا تو بادشاہ کے خواجہ سراؤں نے جلدی کی کہ اسے اس ضیافت میں لے جائیں جو ملکہ آستر نے ارینج کی تھی، جو اس نے رکھی تھی۔ تو بادشاہ نے پیغام بھیجا کہ جلدی سے حمان کو حاضر کیا جائے تاکہ ہم اس ضیافت میں جا سکے جو آستر نے ارینج کر رکھی تھی۔ جب وہ وہاں پر پہنچے تو بادشاہ نے پھر ملکہ آستر سے کہا کہ بتا تیرا کیا سوال ہے تاکہ ہم آدھی سلطنت تک اس کو پورا کیا جائے۔ تو تب آستر نے جو ہے وہ بادشاہ کے حضور کہا تھا کہ میری قوم اگر غلام بنائی جاتی، غلام بنانے کے لیے بیچی جاتی تو میں کبھی بات نہ کرتی اور ہمیشہ کے لیے چپ رہتی، لیکن یہاں پر ان ناجائز ان کا معاوضہ دے کر ان کو قتل کرنے کا حکم جاری کیا گیا ہے۔ بادشاہ نے کہا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ یہودی قوم کو ختم کرنے کی سازش کس نے کی، اور ایسا خیال کرنے کی بھی جرت کس نے کی؟ تب بادشاہ نے حمان کے بارے میں بتایا کہ وہ یہی ہے۔ تب بادشاہ کا غصہ اس قدر بھڑکا کیونکہ حمان نے یہودی قوم کا نام لیے بغیر بادشاہ سے اس فرمان کو جاری کروایا تھا جو اس قوم کے خلاف تھا۔ تب بادشاہ نے ملکہ کی بات پر یقین کیا اور حمان کو اسی لمحے پکڑ لینے کا حکم دیا ملازموں کے، اور ملازموں نے آ کر یہ بھی بتایا کہ حمان کے گھر میں 50 ہاتھ اونچی سولی پڑی ہے جو اس نے مردگی کے لیے بنوائی تھی۔ تو بادشاہ نے کہا کہ ایگزیکٹلی اس کو وہیں اسی پر ٹانگ دو۔ اب اس کے آگے جو سارا واقعہ ہے وہ حمان کی زندگی اور اس کے گھرانہ کے تعلق سے ہے، یہ ہم آپ کو کل آستر کی کتاب میں موجود بتائیں گے کہ حمان کے ساتھ کیا کیا گیا، اس کی فیملی کے ساتھ کیا گیا، اور حمان نے کیا اس کو کرنا چاہیے تھا اور کیا اس نے کیا، اور وہ اپنی ہی سازش میں گھر کر کہاں سے کہاں تک پہنچ گیا، نہ صرف اپنے لیے بلکہ پورے گھرانے کے لیے لعنت کو لے لیا۔ کل ضرور آپ ہمارے ساتھ رہی گا، مس نہیں کیجیے گا۔ ہم کل آستر کی کتاب کے حوالے سے آخری سوال آپ کو دیں گے، اور پھر حمان کے کردار کے حوالے سے جو اس ساری ہسٹری میں ہے آپ کو بتائیں گے۔ ہم نے آپ کو بتا دیا آج کے سوال کے حوالے سے آنسر بھی دے دیا، اور تمام تر آستر کی زندگی پر بھی ہم نے غور کیا کہ وہاں پر کس طرح سے آستر سرفراز کی گئی، اور سرفرازی کی وجہ کیا تھی کہ خداوند کے ساتھ وفاداری اور تابعداری ہمیں نظر آتی ہے، نہ صرف خدا سے بلکہ انسانوں کی بھی، جو کہ وہ انسان مرد کی تھا جس کی وہ تابع تھی اور اس کا بات کو حکم کی مانند مانتی تھی، کیونکہ جیسا جیسا مرد کی آستر کو کہتا تھا ایگزیکٹلی وہ ویسا ہی کہتی تھی، باوجود اس کے کہ وہ ایک اچھی جگہ پر، ایک عالی شان مقام پر پہنچ چکی تھی، اس کے ارد گرد نوکر چاکر تھے، اس کو ہر ایک چیز اس کے سامنے ملتی تھی اور کوئی بھی لائف میں کمی نہیں تھی، تب بھی وہ مردگی کو اسی طرح سے اہمیت دیتی تھی جیسے کہ وہ اس کے گھر میں رہتے ہوئے۔ اب شامل کر لیتے ہیں تمام تر دوستوں کے نام جنہوں نے ہمیں آج کے سوال کے لیے آنسر دیا تھا، اور سب سے پہلے ہم انسٹاگرام پر شامل لوگوں کے نام شامل کر لیتے ہیں جنہوں نے ہمیں آنسر کیا اور ہمیں رسپانس کیا۔ عامر گل نے ہمیں آنسر کیا، آئمہ غوری نے اور ثانیہ راہی نے۔ یوٹیوب پر ہمیں آنسر دیا شامل خان نے، پاپا گل نے، عامر گل نے، ابرش اینجل اور ثانیہ رحمت۔ فیس بک پر ہمیں آنسر دینے والوں میں شامل ہیں ویرونیکا یونس لاہور سے، ارشد شریف اسلام آباد سے، ایمن اینجل اسلام آباد سے، ناز گل پشاور سے، روحی خان ایبٹ آباد سے، عامر گل پشاور سے،
अनुष्या खान लाहौर से और सानिया राही पेशावर से। ये तो थे तमाम तर साथियों के नाम जो आज हमारे साथ रहे और जिन्होंने हमें रिस्पॉन्स किया और आंसर किया आज के सवाल का। सो अब वक्त है कि हम अपने सरों को झुकाएं और आंखों को बंद करें। आप अपनी दुआई दरख्वास्तें हमें भिजवा सकते हैं। और अविनाश ने कहा कि मेरे लिए दुआ करना, डेफिनेटली हम आपके लिए प्रेयर करेंगे। अगर स्पेसिफिक कोई भी प्रेयर है आपकी तो आप उसको बता सकते हैं, तो ज़रूर है कि हम अपनी आंखों को बंद करें और सरों को झुकाएं। कुदूस में पान रब्बला फाश पहरबर के खालिक और मालिक, हम आपकी शुक्रगुजारी करते क्योंकि आप ही ने हमको बनाया और हम आप ही के प्यारे बाप अस्मान जी। हम आपका शुक्र करते प्यारे बाप अस्मान जी कि आप हमारी ज़िंदगी में हमारे साथ रहते और हमारी ज़िंदगी में अपनी मर्ज़ी को पूरा करते प्यारे बाप अस्मान जी, क्योंकि हमारी ज़िंदगी में आपके प्लान भलाई के हैं और आप ही हमें सरफराज करने वाले खुदावंद हैं। आपका शुक्र करते गुज़िश्ता वक्त की मदद और हिफाजत के लिए और आने वाले वक्त में आपकी रहमत, आपके फजल को चाहते प्यारे बाप अस्मान जी, ताकि आप इसी तरह से आने वाले वक्त में भी हमें संभाल रहें और अपनी मर्जी को हमारी ज़िंदगी में पूरा करते रहें प्यारे बाप अस्मान जी। बख्श दीजिए प्यारे बाप अस्मान जी कि हम हमेशा आपके ताबेदार रहें, आपसे वफादारी करते रहें प्यारे बाप अस्मान जी, और आपके हुक्मों को मानते हुए आपकी राहों पर चलने वाले ठहरें और कभी भी आपके कलाम से ना तो दाएं मुड़े और ना बाएं मुड़े प्यारे बाप अस्मान जी, क्योंकि आप ही की कलाम हमारी हड्डियों की ताजगी और हमारी नाक की सेहत है प्यारे बाप अस्मान जी। इस कलाम के लिए, इस मीठे कलाम के लिए आपकी शुक्रगुजारी करते प्यारे बाप अस्मान जी, जो ला तब्दील है प्यारे बाप अस्मान जी। आपका शुक्र करते देखने सुनने वालों पर आपकी बरकत चाहते, तमाम तर सब्सक्राइबर्स, फॉलोअर्स और यू प्यारे बाप अस्मान जी मेंबर्स के लिए आपकी कुदरत को चाहते प्यारे बाप अस्मान जी। आपकी गहरी हजूरी का तजर्बा आज हर एक इंसान को हासिल हो प्यारे बाप अस्मान जी, ताकि वो अपनी राहों से फिरे और आपके करीब आए और आपको मुबारक कहते हुए, आपके नाम को इज्जत और जलाल देते हुए बहुत से जिंदगियों को आपके पास लाने का वसीला बन जाए। मसीह यीशु के नाम से हम ये इल्तिजा मांग लेते और पा लेते हैं, आमीन। थैंक यू सो मच फ्रेंड्स एंड फैमिली, आप हमारे साथ रहें, हमारी आपकी मुलाकात होगी अब कल आपको सवाल दिया जाएगा। जल्दी से आपने सवाल को पढ़ लेना है, फिर राइट ऑप्शन चुनिएगा। रेफरेंस और ऑप्शंस दोनों आपको दिए जाते हैं ताकि आपके लिए आंसर करना आसान हो जाए। जैसे ही आप रेफरेंस पढ़ें फिर राइट ऑप्शन चुनकर कमेंट में ऑप्शन नंबर लिखिएगा, अपने शहर के नाम के साथ हमें भेजिएगा। हम करते हैं हमेशा इंतज़ार यूट्यूब पर, इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर आपके आंसर्स का, तो ज़रूर रिस्पॉन्स कीजिएगा। हम हाजिर होंगे शाम में लाइव सेशन में। उस लाइव सेशन में आपको बताएंगे सवाल का सही जवाब बताने वालों के नाम करेंगे शामिल और आपके लिए करेंगे प्रेयर। सो ज़रूर है कि आप हमारे साथ रहें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले मिल सके। आस्तर की किताब का मुतालिया कंप्लीट हुआ। कल हम आखिरी सवाल को आपके सामने रखेंगे और फिर हमान के किरदार के हवाले से बात करेंगे। सो डोंट मिस। सो अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। जय मसीह की।